السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں ایشیا نیوز ہب کا لائیو براڈ کاسٹ. یہ جو آپ ویژولز میں دیکھ رہے ہیں بوٹلز، پانی کی بوٹلز ہیں، منرل پیکیج ڈرنکنگ واٹر جو ملتا ہے. ہم ابھی نٹی پورا میں موجود ہیں. یہاں پہ فوڈ ڈپارٹمنٹ، فوڈ سیفٹی ڈپارٹمنٹ کے کچھ لوگ آئے اور یہاں پہ ان کے کہنے کے مطابق یہ جو یہاں پہ فوڈ نا پیکیج ڈرنکنگ واٹر پلانٹ ہے، لیگلی چل رہا تھا. تو یہاں پہ اسسٹنٹ کمشنر فوڈ بھی موجود ہے، ان سے بھی جانیں گے آخر یہ مسئلہ کیا ہے. السلام علیکم جناب یامین صاحب، آپ یہاں آئے نٹی پورا، تھوڑا لوگوں کو بتائیے مسئلہ کیا ہے یہاں پہ. ایکچولی ہمیں ایک اسپیسیفک انفارمیشن تھی، اس سے پہلے بھی اس کو ایک بار ہم نے بند کیا تھا، تو پھر اس نے ایفیڈیوٹ لکھ کے دیا تھا کہ یہ نہیں کر رہا. پھر بھی ہمیں اور ایک انفارمیشن ملی کہ یہ اسٹل اور آپریٹ کر رہا ہے. تو ہم نے آج یہاں پہ ریڈ ڈالی اس کو، اینڈ وی ہیو فاؤنڈ لاٹ آف یو نو ایمپٹی بوٹلز، اینڈ ہی واز پیکنگ. کین یو شو اس ان دی لائیو ویڈیو پلیز؟ یا پلیز یو کین سی. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ دیکھیں کیا کیا یہ دیکھیں، یہ ایک ہوم ایج کا ایک پروڈکٹ، یہ اس نے خود ہی بنا کے، نہ کوئی بس مارک ہے جی، نہ کچھ ہے، ہوم ایج کا ہے یہ لیسن. اس کی جو نمبر ہے یہ ایک ریٹیل کا ہے، کوئی اس کا یہ مینوفیکچرنگ کا کوئی سسٹم نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے، نہ ان بوٹلز کو کلین کرنے کا کوئی سسٹم ہے. آپ دیکھ سکتے ہو کہ پلیز پلیز آپ دکھائیے، یہ کسی اور کا ہے، اس کے اوپر لگا دیا، یہ کسی اور کا ہے، اس کے اوپر لگا دیا. یہ دیکھیے یہاں پر چال آئی کیا ہے، یہ آئی ایس آئی مارک ہے، ڈس نمبر کسی اور کا ہے اور اپنی لگائی ہے ہوم ایج، تاکہ لوگوں کو دھوکا لگے کہ یہ. اور اس میں ایک مینڈیٹری چیز ہے کہ بس مارک، بس مارک از ویری امپورٹنٹ فار اینی پیکٹ ڈرنکنگ واٹر جو ہے، چاہے وہ ایک لیٹر کا، دو لیٹر کا یا پانچ لیٹر کا کوئی سسٹم ہو، تو اس میں یہ لازمی ہے کہ بس مارک از مینڈیٹری. آپ دیکھیے ادھر سے اگر آپ دیکھ سکتے ہیں تو یہ دیکھیے کیسے یہ پانی اس میں اسٹور کر رہا ہے، کیا سسٹم ہے، نہ کوئی کور ہے، کوئی پلاٹ ہے، کوئی کچھ بھی نہیں. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پہ اس کی یہ جو اس نے آئی واش کرنے کے لیے، یہ آئی واش کرنے کے لیے یہ رکھا ہے، کوئی سسٹم ان پلیس نہیں ہے، سارا کچھ اوپن ہے. آپ دیکھیے اوپن انوائرمنٹ میں کیسے رکھے ہیں، پتا نہیں کہ رات کو کیا کیا ہوتا رہتا ہوگا، مطلب بلی ہے، جانور ہے، کوئی بھی چیز ہے، کوئی سسٹم ان پلیس. اگر ہم دیکھیں نظروں میں بھی سارا انہائجنگ لگا. کین یو ٹیل اس سر اس کو کتنا ٹائم ہوا یہاں پہ نا آپریٹ کیے ہوئے؟ وہ ہمیں پورا پتا نہیں ہے آپریٹ کتنا ٹائم ہو گیا، لیکن جو ہمیں اسپیسیفک انفارمیشن ملی اس کے تحت ہم نے اس کو آج یہ ہم بند کر رہے ہیں، یہ پورا سسٹم اس کا کلوز کر رہے ہیں. میں لوگوں سے اپیل کرتا ہوں کہ وہ جو یہ ہوم ایج کا کوئی پروڈکٹ دے. کیا ہے اس پروڈکٹ کا نام؟ ہوم ایج. ہوم ایج 20 لیٹر کا یہ کین بناتا ہے، اور نہ اس کے پاس بس مارک ہے، نہ کوئی پروسیسنگ لائن کی یا مینوفیکچرنگ یا پروسیسنگ لائن کی کوئی رجسٹریشن یا سرٹیفکیٹ ہے. دوسری بات یہ ہے کہ جو بھی دکاندار اس کا پروڈکٹ اگر کسی کے پاس ہے، وہ ہم سے رابطہ قائم کرے اور اس کو ضائع کر دے اور خود ہی ڈسٹروائے کرے. کیونکہ اس کے پاس کوئی، دیکھیے میں بتاتا ہوں، اگر میرے پاس بوٹل نہیں ہے، میں آپ کو دکھاتا، میں ابھی آپ کو دکھاتا ہوں ایک سسٹم. ذرا یہ بوٹل ایک لاؤ ادھر سے، یہ ہے نا سر، یہاں پہ بھی ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ لیگلی یہ ان کے کہنے کے پیکیج ڈرنکنگ واٹر پر لیگلی. میں لوگوں سے اپیل کرتا ہوں کہ وہ ایک اپلیکیشن ہے جو پلے اسٹور پہ آپ دیکھ سکتے ہو، بس کی ایک سرٹیفکیشن ہے، سوری ایک اپلیکیشن ہے. آپ دیکھیے اگر کوئی بھی بوٹل آپ لیتے ہیں، اس میں سائڈ میں آئی ایس آئی کا ایک مارک ہوتا ہے، اس کے نیچے ایک تھوڑا الفابیٹس اور الفا نیومرک ایک چیز نمبر لکھے ہوتے ہیں، نمبر لکھے ہوتے ہیں. وہ اس بس کی اپلیکیشن میں ڈال دے، وہ آپ کو سارا ڈاٹا دے گا کہ یہ اتھرائزڈ ہے، نہیں ہے، اس کی ویلڈیٹی ہے سرٹیفکیٹ کی، بس مارک ہے، ویلڈ ہے، سب کچھ. سر یہاں پہ جو مشین ہے، جو فلٹر ویلٹر لگا کے، یہ جسٹ آئی واش ہے، یہ ورکنگ ہے کہ بس آنکھ کو دھوکا ہے؟ میرے کو تو نہیں لگتا ہے کہ یہ ورکنگ ہے. میرے کو نہیں لگتا ہے کہ اگر ایسا ہوتا تو اس میں سے پانی کا اوزنگ کچھ بھی ہوتا ہوگا. اب دیکھیے یہ دیکھیے کنٹامینیشن کتنی ہے، کہ اس میں بارش ہے، کیا ہے، کیسے گیا ہے، کیا گیا ہے، کچھ بھی سسٹم نہیں ہے. انکلوزڈ، ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے، کسی کے بزنس، کوئی بزنس کرے گا کوئی اعتراض نہیں ہے. ہر کوئی چاہتا ہے کہ وہ بزنس میں اپنا کام کرے، اپنا رزق کمائے، پیسہ کمائے، کوئی پرابلم نہیں ہے. پرمیسیبل ان ریزیڈینشل ایریا آلسو ٹو رن دیز کائنڈ آف پلانٹس؟ ریزیڈینشل ایریا میں ایسی چیزیں تو امپوسیبل ہوتی ہے، کیونکہ اس کے لیے ایک سیٹ اپ آنا چاہیے. دیکھیے اس کے لیے لیب بھی ہونی چاہیے، اس کے لیے ایک پلانٹ ہوتا ہے، ایک سسٹمیٹک چیز ہوتی ہے. اب دیکھیے جار کا کلیننگ، یہ دیکھیے یہ ایک مارک ہوتا ہے، مارک میں یہ نیچے ایک کچھ ہوتا لکھا ہوا ہوتا ہے. آپ وہ اس بس کی اپلیکیشن میں ڈال سکتے ہو اور دیکھ سکتے ہو کہ اس کی ویلڈیٹی برابر ہے. سر ہاؤ یو گاٹ دس انفارمیشن دیٹ دس پلانٹ از رننگ الیگلی ان نٹی پورا ایریا؟ دیر آر لاٹ آف گڈ پیپل، یو نو، ویری انٹیلیجنٹ پیپل آل اراؤنڈ اس. ہر کوئی
आज इंटेलिजेंट है, बहुत लोग चाहते हैं कि हम लोग ठीक साफ सुथरा खाना खाए, ट्रेंडी वर्डों पे कॉन्सेप्ट है, तो वो हमारे पास मेरे नंबर भी है, टोल फ्री नंबर भी है, आप लोग शिकायत भी कर सकते हैं 104 पे, हम मेरे ऑफिस में बेमिना आ सकते हैं ड्रग एंड फूड कंट्रोल ऑर्गेनाइजेशन में, या वो ग्रीवेंस में भी जा सकते हैं। सर यहाँ पे बोतल जो है इस पे नीचे ट्रेंडी लिखा है, ऊपर होममेड, व्हाट इज इट? ये तो वही है कि इसने किसी रिटेलर से बॉटल उठाई और इसके ऊपर अपना चिपका दिया, जो वैलिड ही नहीं है, ये दूसरे की बॉटल है बेचारी। सर आपको नहीं लगता इसमें कुछ हाइजीन का कोई ख्याल नहीं रखा गया? कोई सिस्टम ही नहीं है, आप देख सकते हैं ना, वही तो आपको मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि आप देखिए ओपन एनवायरमेंट है, देयर इज नो प्रिकॉशन। जी जी सो